أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. تمام معزز دوستوں کو اسلامی ویڈیو شروع کرنے سے پہلے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مخالفین کے دباؤ کے وقت پڑھی جانے والی پیاری دعا، دعائیا کلمات: رب انی مغلوب فانتصر. اے میرے رب، بے شک میں مغلوب ہو گیا ہوں، اب تو ہی ان سے میرا بدلہ لے. بچوں کو یاد کروانے کی پیاری دعا. اس دعا کے پڑھنے کی وجہ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو تکلیف پہنچانے کی نیت سے آنے والا جن منہ کے بل گر پڑا. دعائیہ کلمات: اعوذ بکلمات اللہ التامات اللتی لا یجاوزہن بر ولا فاجر من شر ما خلق وزرع وبرع. دوسری دعائیہ کلمات: ومن شر ما ينزل من السماء ومن شر ما يعرج فيها ومن شر ما زرع في الأرض ومن شر ما يخرج منها ومن شر فتان الليل والنهار ومن شر كل طارق إلا طارقا يت روق و بحیری یا رحمان. میں اللہ کے ان تمام کلمات کے ساتھ پناہ چاہتا ہوں جن سے آگے نہ کوئی نیک اور نہ ہی کوئی برا شخص بڑھ سکتا ہے، ہر اس چیز کے شر سے جسے اس نے پیدا کیا اور پھیلایا، اور اس چیز کے شر سے جو آسمان سے نازل ہوتی ہے اور جو اس میں چڑھتی ہے، اور اس چیز کے شر سے جسے اس نے زمین میں پھیلایا اور پیدا کیا، اور اس چیز کے شر سے جو زمین سے نکلتی ہے، اور رات اور دن کے فتنوں کے شر سے، اور رات کو آنے والے کے شر سے. اِنَّا عَلَيَّا، کہ وہ خیر کے ساتھ آئے، اے نہایت رحم فرمانے والے. پیارے دوستو، ان پیاری دعائیہ کلمات کو آگے اپنے دوست رشتہ داروں، عزیز و اقارب، اپنے والدین، تمام مومن مسلمان بھائیوں کے ساتھ شیئر کریں. اللہ پاک کی ذات ہمیں پنج گانہ نماز پڑھنے کی اور ان پیاری دعائیہ کلمات پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. آمین ثم آمین.